नवाज शरीफ 10 फरवरी को दोबारा लंदन की फ्लाइट का बंदोबस्त करें। पीटीआई रहनुमा गौहर खान का बुनेर में खिताब, कहा बिलावल की तरबियत खरीदो फरोख्त के लिए की गई है, लेकिन हम नाकाम बनाएंगे। पीटीआई उम्मीदवारों को हर मकाम पर तंग किया जा रहा है, अब सीज फायर होना चाहिए, झगड़ा खत्म करें। दरख्वास्त है 8 फरवरी को आवाम का रास्ता न रोकें, हक की राय दही इस्तेमाल करने दें। अलीमा खान का कहना है बानी पीटीआई ने पैगाम दिया है, कैसे ही मुश्किल हालात हों लोग घरों से निकलें, वोट डालें, तमाम उम्मीदवार इतवार को रैलियां निकालें, ये आईनी हक है। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ अडियाला जेल में ऑफिशियल सीक्रेट टैक्स साइफर केस की समाअत आज फिर होगी। गुज़श्ता रोज वकलाए सफाई के पेश न होने पर खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने इजहार बरहमी करते हुए समाअत 1 रोज के लिए मुलतवी कर दी थी। साइफर केस में गवाह साबिक एडिशनल सेक्रेटरी फैसल नियाज तिरमजी ने गुज़श्ता रोज बयान रिकॉर्ड करा दिया। निगरान हुकूमत ने अहमद इसहाक जहांगीर को DGFIA तैनात कर दिया। अहमद इसहाक जहांगीर की बतौर DGFIA तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। अहमद इसहाक जहांगीर अदलिया मुखालिफ मुहिम की ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के भी सरबराह हैं। अहमद इसहाक जहांगीर FIA साइबर क्राइम विंग के एडिशनल DGP रह चुके हैं। अब रोज रोज तजुर्बे करने का वक्त नहीं। कोई रोटी कपड़ा मकान की बात कर रहा है तो कोई मईशत ठीक करने का दावेदार है, लेकिन कोई कुछ नहीं कर पाता। सबरा JUIF मौलाना फजल रहमान का मुजफ्फरगढ़ में खिताब, कहा 2018 में धांधली से मुसल्लत हुक्मरान का एजेंडा मईशत तबाह करना था। इस हुक्मरान के पल्ले धोखे झूठ के सिवा कुछ नहीं था। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को मुनाजरे का चैलेंज दे दिया। सोशल मीडिया पर पैगाम में लिखा, वजीर आजम के लिए लीगी उम्मीदवार नवाज शरीफ को मुनाजरे की दावत देता हूं। 8 फरवरी से पहले किसी भी वक्त और जगह मुनाजरा कर लें। दुनिया भर में सदर और वजीर आजम के उम्मीदवार टीवी पर मुनाजरे करते हैं। ऐसे मुनाजरों से वोटर्स को लीडर्स के मुस्तकबिल के मंसूबों का पता चलता है। वोटिंग के अमल से पहले बाखबर वोटर्स के लिए शफाफियत बहुत जरूरी है। पीपल्स पार्टी आज पेशावर में पिंडाल सजाएगी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जियालों से खिताब करेंगे। हयाताबाद इतवार बाजार में जलसे के इंतजाम मुकम्मल। जलसागाह के एतराफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। जलसे में पीपल्स पार्टी की सूबाई और मरकजी क़यादत शिरकत करेगी। मंशूर नहीं दे रही, मेरी नकल कर रही है। एक दिन में कोई ऐलान करता हूं, दूसरे दिन जलसे में नून लीग की बहन वो दोहरा देती है। नकल के लिए भी अकल की जरूरत होती है। बिलावल भुट्टो जरदारी का मुल्तान में खिताब, कहा नवाज शरीफ सी पैक चोर है। गली गली में शोर सिर्फ पनामा की वजह से नहीं, अब मैं इनके साथ नहीं चल सकता। 8 फरवरी को मुल्क भर में तीरों की बारिश होगी। शेर का शिकार करेंगे, अवाम की हिमायत से ये इलेक्शन जीतेंगे। नफरत और तकसीम की सियासत को दफन कर देंगे। गुरबत का खात्मा करके हम एक तरक्की याफ्ता पाकिस्तान बनाएंगे। मुस्लिम लीग नून का मंशूर आखिरकार तैयार हो गया। नवाज शरीफ नून लीग का इंतखाबी मंशूर आज लाहौर में पेश करेंगे। मुस्लिम लीग नून आज एबटाबाद में पावर शो करेगी। सीनियर नायब सदर नून लीग मरियम नवाज जलसे से खिताब करेंगी। कॉलेज ग्राउंड में जलसे की तैयारियां मुकम्मल। सदर नून लीग शहबाज शरीफ आज रावलपिंडी के तारीखी लियाकत बाग में जलसे से खिताब करेंगे। पाकिस्तान के हालात इतने अच्छे कर देंगे कि हर घर में रोजगार होगा। महंगाई कम करेंगे, बिजली सस्ती करेंगे, घर घर गैस मिलेगी। नवाज शरीफ का बूरेवाला में जलसे से खिताब, कहा तब्दीली के नाम पर एक टोले ने पाकिस्तान के जिस्म पर कुल्हाड़ा मारा। अगर नून लीग की हुकूमत खत्म ना की जाती तो हर घर खुशहाल होता। मजाक नहीं कर रहा, वो बात कर रहा हूं जो करनी चाहिए। मरियम नवाज बोली, आजकल मुखालिफ जमातें पंजाब आकर वोट मांग रही हैं। नवाज शरीफ पर तनकीद करने वाले जहां से आए हैं वहां के स्कूलों में मवेशी बंदे होते हैं। जहां जलसा करते हैं नून लीग और नवाज शरीफ पर तनकीद करते हैं, वहां दाएं बाएं नून लीग के मंसूबे नजर आते हैं।
ہم نے کراچی میں پیپلز بس سروس کا آغاز کیا. ہم آپ کو 300 یونٹ مفت بجلی دیں گے. 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر بلاول بھٹو زرداری کو موقع دے. کراچی کے حلقے پی ایس 105 پہ آصفہ بھٹو کا جلسے سے خطاب. کہا بے نظیر بھٹو ہمیشہ خواتین کے حقوق کے لیے لڑتی تھیں. ہماری ترجیح صحت ہے, غریب کی خدمت پی پی کا ایمان ہے. پیپلز پارٹی نے NICVD SIUT بنائی, خواتین کو پنک بس دی, عوام کو 300 یونٹ مفت بجلی دیں گے. سندھ بھر میں پی پی حکومت کچی آبادیوں کو ریگولرائز کر رہی ہے. ہم نے طے کیا ہے ووٹ کم ملے یا زیادہ, آپ وقتی طور پر ناراض ہوں یا نہ ہوں, ہم جھوٹے ڈھکوسلوں کی وہ جذباتی نعرے کہ جن کی بدولت تصادم جنم لے اور تصادم کے نتیجے میں تشدد جنم لے, وہ سیاست نہیں کریں. طے کیا ہے ووٹ کم ملے یا زیادہ, تشدد کی سیاست نہیں کریں گے. فیصل سبزواری کا شاہ فیصل ٹاؤن میں کارکنان سے خطاب. بولے پیپلز پارٹی نے 10 سال لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم کیا. جعلی میئر لانے کے لیے 73 UCs کم کر کے ووٹوں کی نشستیں بڑھائی گئیں. بلدیاتی نمائندے جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے جھنڈے لگا رہے ہیں. الیکشن کمیشن ستو پی کر سو رہا ہے. میرا نانا بھی وزیر اعظم تھا, میرا باپ بھی صدر پاکستان تھا, میری والدہ بھی وزیر اعظم تھی. میرا حق بنتا ہے کہ میں دوبارہ وزیر اعظم بن جاؤں. ایک دوسرا ابھی لندن سے تشریف لایا ہے, 3 بار تو وزیر اعظم رہا ہوں, چوتھے بار بھی مجھے وزیر اعظم بنا دو. ایک نہ تجربے کار کہہ رہا ہے اسے وزیر اعظم بنا دو. دلیل دے رہا ہے نانا اور والدہ وزیر اعظم اور والد صدر تھے. ایک شخص لندن سے آیا, 3 بار کچھ نہ کر کے کہتا ہے آخری بار وزیر اعظم بنا دو. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا حیدرآباد میں جلسے سے خطاب. کہا حیدرآباد والوں جب یہ لوگ آئیں ان کو گٹر میں ڈال دو جو ان کی سیاست کی وجہ سے ابل رہے ہیں. قرض اتارو ملک سنوارو, روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے بھی یاد ہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی 100 سال بھی رہے تو کچھ نہیں بدلے گا. ہم روٹی کپڑا مکان اور روزگار کا نظام قائم کرنا چاہتے ہیں. خوشحال پاکستان کے لیے عوام 8 فروری کو ترازو پر مہر لگائیں. عالمی عدالت انصاف اسرائیل کو جنگ بندی کا حکم نہ دے سکی. نسل کشی بند کرنے کے اقدامات کی ہدایت کر دی. 1 ماہ میں رپورٹ جمع کرانے کا بھی حکم. عالمی عدالت کو اسرائیل کے خلاف جنوبی افریقہ کی درخواست سننے کا اختیار ہے. کارروائی روکنے کی اسرائیلی درخواست مسترد کر دی. اسرائیل کے خلاف درخواست گزار جنوبی افریقہ فیصلے سے مطمئن. ملک میں جشن کا سما. کیس کی سماعت جوہانسبرگ میں براہ راست دکھائی گئی. فیصلہ سنتے ہی جنوبی افریقی صدر خوشی سے نہال. وزیر انصاف اور دیگر شہری بھی جھوم اٹھے. فلسطین کا عالمی عدالت کے فیصلے کا خیر مقدم. فلسطینی اتھارٹی کے نائب وزیر خارجہ عمار حجازی نے کہا غزہ میں صورتحال کی سنگینی کو عدالت تسلیم کرتی ہے. مصر, ترکی اور ایران سمیت کئی ملکوں کا عدالتی فیصلے پر خوشی کا اظہار. جنوبی افریقہ کو مبارکباد بھی دی. پاکستان نے آج اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے. اسرائیل پہ لازم ہے کہ یہ آئی سی جے کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرے. ہماری اوریجنل ڈیمانڈ ہے کہ ایک سیز فائر اناؤنس کیا جائے. پاکستان کا عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کا خیر مقدم. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا آئی سی جے نے اپنی حدود پر فیصلہ کیا جس کو اسرائیل نہیں مان رہا تھا. آئی سی جے نے فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کا حکم دیا. چاہتے ہیں عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل کیا جائے. غزہ کے معاملے پر سیکیورٹی کونسل ناکام ہو چکی ہے. سیکیورٹی کونسل اپنی ذمہ داری ادا کرے. پاکستان کا واضح موقف ہے کہ ابتدائی طور پر فوری جنگ بندی کی جائے. بھارتی یوم جمہوریہ پر دنیا بھر میں کشمیریوں نے یوم سیام منایا. مقبوضہ کشمیر میں ہڑتال اور احتجاجی مظاہرے. مظفر آباد میں ریلی اور جلسے. برسلز میں بھارتی سفارتخانے کے باہر کشمیر کونسل یورپ کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ. چیئرمین کشمیر کونسل EU علی رضا سید کہتے ہیں بھارت طاقت کے زور پر کشمیریوں کی جذبہ حریت کو ختم نہیں کر سکتا. بھارتی یوم جمہوریہ پر امریکہ کے شہر سین فرانسسکو میں سکھوں نے بھارتی قونصلیٹ کا گھیراؤ کر لیا. خالصتان کے جھنڈے اٹھائے سکھ جتھوں نے بھارتی ترنگا جلا دیا. سکھ خواتین اور بچے بھی احتجاج میں شریک ہوئے. کل سین فرانسسکو میں خالصتان ریفرینڈم ہوگا. تیاریاں مکمل کر لی گئیں.